اسلام کی بنیاد پانچ چیز ہے. ایک ایمان کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی, ایک نماز, روزہ, زکوٰۃ اور حج. زکوٰۃ اور حج مالداروں کے لیے. نماز کے علاوہ ہر چیز میں کنسیشن ہے. روزہ بیمار ہو چلو میاں بادش رکھ لوی, ایسا ہی بیمار ہے کہ نہیں رکھا جائے گا چلو معاف کر دیتے. زکوٰۃ اتنی تھوڑی ہے کہ ایک لاکھ میں سے 2500 نکل جائے گا, کیا پتہ چلتا, اور وہ بھی اس میں اتنی آسانی کی ہے کہ 1,00,000 روپیہ ایک سال پڑا رہے پھر زکوٰۃ. 364 دن پڑا رہا اور اس دن خرچ ہو گیا تو اگلے دن سال پورا ہو رہا تھا, زکوٰۃ معاف ہو. حج زندگی میں ایک دفعہ کر لیا ہے, چلو ٹھیک, ہوں کوئی مطالبہ نہیں. آؤ تو بڑی چنگی گل, تابعو بین الحج والعمرہ, حج عمرہ بار بار کرو, لیکن مطالبہ کوئی نہیں, ترغیب ہے. مالدار ہے, بیمار ہو گیا, چلو معاف. صرف ایک چیز ہے, نماز, جس کی کوئی معافی نہیں. اور میرے نبی کی آخری نصیحت تھی, الصلاۃ, نماز نہ چھوڑ. ہم ایک عام لفظ بولتے ہیں, حقوق اللہ حقوق العباد, حقوق اللہ حقوق العباد. میرے نبی نے اسی کو دو لفظوں میں دنیا سے جاتے ہوئے ڈیلیور فرمایا, الصلاۃ حقوق اللہ, نماز نہ چھوڑ. وما ملکت ایمانکم, میری امت کے غریبوں پہ ترس کھانا, رحم کھانا. اس وقت غلام تھے, اب نوکر ہیں, مزدور ہیں, ملازم ہیں. آپ لوگوں کے پاس مزدور کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں. تو میرے نبی نے انسانی حقوق اور اللہ کے حق کو پورا اسلام قرار دے کر دنیا سے رخصت ہوئے. پھر جب آواز اور آہستہ ہو گئی تو پھر صرف اللہ کے حق کو بیان کیا, الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ. یہ آپ کے آخری الفاظ تھے, الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. پھر اللہم الرفیق الاعلی, یا اللہ اب اپنے پاس بلا لے. اسلام بنیاد, اسلام کی بنیاد میں ایمان, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ. بنیادی کوئی نہ ہو تو بلڈنگ نہیں کھڑی ہو سکتی. اب اللہ نے گاؤں پھرائے, صحرا پھرائے, جنگل پھرائے. یہ تو پڑھے لکھے لوگ صرف امریکہ جانتے ہیں, کینیڈا جانتے ہیں, اج تو چاڑ گئے, کیمرون گئے, جتھے بندیاں نال لٹھیر شیر رہندے. تو رات کیسے گزارے, جنگل بلائیں چاہیے, کوئی سپ نہ آ جاوے, کوئی پتہ نہیں کوئی چیتا نہ آ جاوے. تو امت کو دیکھا قریب سے, 10% سے زیادہ نمازی نہیں ہے, 10% سے زیادہ نمازی نہیں. ایک ملک میں جا کے آنکھیں ٹھنڈیوں پر, اوپر دی آبادی جڑی لاہور دے محلے دے برابر, موریتانیا, وہاں کوئی بے نمازی نہیں, سب نمازی, 100% نمازی, کوئی بے نمازی. صرف بے نمازی وہ ہیں جو کسی اور قریبی ملک سے وہاں مزدوری کرنے آئے ہوئے ہیں, ان میں کوئی بے نمازی ہو تو الگ بات ہے, ورنہ سارے مرد ساری عورتیں موریتانیا نمازی, کوئی عورت بے پرد نہیں موریتانیا کی, سب حجاب میں. اور دیہات میں سب حافظ, سب صحرائی لوگ, سب حافظ. لیکن 95% صحرا ہے, 5% اس کی آبادی ہے. تو امت میں سے نماز نکل گئی ہے, نماز چھوٹ گئی ہے. اور جب نماز چھوٹتی ہے تو بنیاد ہل جاتی, تو بنیاد ہل جائے تو ساری عمارت گرا کے دوبارہ بنائی جاتی. ابھی جو زلزلے میں عمارتیں ہل گئیں انہیں توڑ کے دوبارہ بنایا گیا. سبسکرائب ٹو آر چینل بائی کلکنگ دا سبسکرائب بٹن, کلک دا بیل بٹن اینڈ انجوائے دا لیٹسٹ اپلوڈز فرام آر چینل.